بسم الله الرحمن الرحيم. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، جب آپ اپنے بندے پر مہربان ہوتے ہیں تو کیا عطا کرتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے فرمایا، اگر شادی شدہ ہو تو بیٹی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا، یا اللہ، اگر زیادہ مہربان ہو. اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا، تو میں دوسری بیٹی عطا کرتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا، یا اللہ، اگر سب سے زیادہ بہت زیادہ مہربان ہو. تو پھر تو اللہ رب العزت نے پھر فرمایا، اے موسیٰ، میں تیسری بیٹی عطا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب میں اپنے بندے کو بیٹا عطا کرتا ہوں تو اس بیٹے کو بولتا ہوں، جاؤ اور اپنے باپ کا بازو بنو، اور جب بیٹی عطا کرتا ہوں تو مجھے اپنے خدائی کی قسم کہ میں اس کے باپ کا بازو خود بنوں گا.